वजह बिरात सवाल को था कि सूरह इमरान आयत नंबर सी है जो असि सही तर्जुमा छी سورہ عمران ہے اولی آیات سیمی آیات سیمی آیات ترجمہ شن کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اگر شمارا ہوتی اللہ دوست ہیں, اگر شما ہستے ہوتی رب دوستیا کنے تو شمارا میں رب دوست ہیں گڑا اللہ فرمانی تی دوستی ہے یہ دعویٰ من آ وقت تک قبول نہیں جب تک تو محمد رسول اللہ اتبایا مکنے. قل بگش اے پیغمبر ان کنتم اگر ہست شما تحبون اللہ دوست دار اللہ گڑا ہم بگش فتبعونی منی تابداریہ بکنے منی شریعت مطابق برے منی حکمانی مطابق برے قولاً عملاً تقدیراً ہر چی تو کا تقریراً ہر چی تو کا منی اتباع و رندگیریہ بکنے نشمارا اللہ رب العالمین دوست داری. چاچی معلوم بھی کہ اگر ما اللہ دوست دار ملے اللہ پیغمبر گفا نظوریں پیغمبر حدیثہ نظوریں یا میں عمل پیغمبر مطابق نہ میں ہچ عمل اللہ کر رہا قابل قبول نہیں اور اللہ تعالیٰ آئیے میں ای دوستی ہم قبول نہ کنگو. دیمتر اللہ تعالیٰ فرمانی پدا قل اطیع اللہ والرسول اللہ اللہ رسول تابداری حکمہ بزور ہے اگر شما روگردانی کو اللہ تعالیٰ کافر اندوس نہ داری دوم یہ آیات ہیں چمی آیات اچھی بات سمجھے نا چی آیات اچھی معلوم بھی کہ ہرچ عمل ہے دار و مدار ہما وقت قبول بھی کہ آ رسول اللہ فرما مطابقہ بھی اگر رسول اللہ قول یا فعل یا تقریر مطابقہ نہیں آ عمل اللہ کر رہا قابل قبول نہیں اور اللہ تعالیٰ دوستی ہمیں گا قبول ہم نہ کما سطر شما اللہ دوست ہیں چاہے جلوس بھی کشاں چاہے ماں سمجھے نا چراغام بکنا ہوتی لوگا چاہے ماں ہر جوڑے عمل بکنا ہوتی اللہ عدو ثبوت ہے جب تک محمد رسول اللہ تابداری نیستے اللہ منی تی عدوستیہ قبول نہ کر.